حضرت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ یاد کیجئے. سامنے سمندر آ گیا ہے, قوم دیکھتی ہے پیچھے, کہ گرد و غبار کا طوفان, معلوم ہوا کہ فرعون اپنے لشکر سمیت آ گیا ہے. پوری قوم نے کیا کہا, اے موسیٰ ہم کو پکڑے گئے, موسیٰ نے یہاں بنوایا لا کر, اس سے تو ہم ہی بہتر تھے, تو لڑ رہے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام. یہ تورات کی تفسیر ہے. اس وقت موسیٰ کا جواب کیا ہے, اللہ ان معی ربی سیہدین, نہیں میرے ساتھ میرا رب ہے, وہ راستہ دے گا. بتائیے کہاں راستہ نظر آ رہا ہے؟ یہ ہے ایمان بالغیب. راستہ نظر نہ آئے تب اللہ پر یقین ایمان ہے, جیب میں پیسے ہوں اور تب دل کو اطمینان ہے. تو ایمان کس پر ہوا؟ پیسے پر, اللہ پر نہیں. جب وسائل و ذرائع نہ ہوں اور پھر یقین ہو. اللہ مسبب الاسباب ہے, وہ اسباب کا پابند نہیں ہے, وہ اسباب کا محتاج نہیں ہے, اسباب اس کے محتاج ہیں. اگر یہ یقین ہے تو اللہ پر ایمان ہے, یہ نہیں ہے تو تمہارا ایمان اسباب پر ہے. اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ دیکھ رہے ہیں نگہبان پاکستان, میں قربان عمران خان. ہماری یہ سیریز چل رہی ہے, پولیٹیکل بھی کہیں یا نان پولیٹیکل کہیں یا مکسچر کہیں, کوئی اس طرح کی یہ سیریز ہے. اس کا شاید آج وائنڈ اپ ہو جائے. دو قسطیں آپ نے دیکھی, خوشک موضوع تھا تو میں نے کہا چلو اب اس میں رونق میلہ بھی ڈال دیتے. لو جی آپ کو سولر انرجی بھی بتا دی, جو تک کوئلے کی انرجی بھی بتا دی تھی, پھر آپ کو فرنس آئل کی انرجی بھی بتا دی, لکڑی وغیرہ کی بھی بتا دی, مکسچر. اب آپ کو بتاتے ہیں, چھوٹی سی لسٹ ہے یہ جناب علی. ونڈ انرجی پکھے والی بھی, پکھے سے جو بجلی چلتی. اس میں یہ ہوا کہ ایک دفعہ ایک انجینئر نے سرگودے کی پہاڑیوں کے دامن میں جا کے ایک چھوٹی پہاڑی کے اوپر وہ پول لگا کے تو وہ جناب بجلی بنانی شروع کر دی. پیچھے ہوتی ہیں سازشیں بھی ہوتی ہیں, تو اس کو کہا جی یہاں پہ ایک دفعہ آندھی آئی تھی تو وہ جناب علی اتنی شدید تھی کہ ٹریکٹر اڑ کے پہلی منزل چھت کے اوپر چلا گیا تھا. تو آپ کہہ سکتے ہیں ٹریکٹر اڑ کے 15 فٹ اونچا چلا گیا, اتنی اندھیری آئی تھی, اس وجہ سے یہ پاسبل نہیں. پھر کیا دوبارہ وہاں پہ آئی وہ اندھیری؟ تیز تو آتی ہے, 130 کلومیٹر تک آتی ہے, 120, 180 چلتی رہتی, لیکن اس کے بعد بھی کبھی آئی؟ یا نارنگ میں بھی کبھی آئی جب بورڈ جڑ سے اٹھا کے تو کافی دور 4-5 کلومیٹر دور جا کے آندھی نے رول کر کے نہیں اٹھا کے پھینکا تھا, پھر دوبارہ وہاں نہیں کر دیا. ایک تو پھر دوسری شروع ہوتی. وہ اس نے انجینئر بدل ہوا, اس نے انجینئر کرنے کے بعد یہاں سے امریکہ چلا, وہاں جا کے اس نے کہا جی کہ میرے پاس, میں یہ ٹیکنالوجی میری اپنی ہے, دیسی ہے, بڑی سستی ہے, مجھے دیں. وہ ڈر گئے کہ یہ کہیں کہ وہ ایجنٹ ہی نہ ہوئے. پھر امریکہ کے کاؤنٹی میں گیا, اس نے کہا جی آپ اتنی مہنگی بجلی رہتے, میں آپ کو اپنی بنا کے دوں گا, تو آپ چھوٹے سے مجھے فنڈ کر دیں, پہلے میں آپ کو ٹیسٹ کراؤں گا, اس سے چلانا, اس کو بیچنا, اس ایک چھوٹے پکے کو بیچنا بجلی, پھر پیسے جو انکم ہوئے گی تو مجھے اور فنڈ دے دینا. اس طرح کر کے امریکہ میں جو سب سے بڑا پرائیویٹ بجلی گھر ہے یہ ونڈ کا, تو وہ اس بندے پاکستانی کا ہے, اچھا جی, اس کا نام ہے عبد الکریم خان. چلو جی یہاں پہ بات ہو گئی. یہاں پہ جو تھا نا, یہاں پہ جب 2000 انرجی چل رہی تھی, کرائسس تھا, شہباز شریف پکا لے کے چلا جاتا تھا, یہ 2010 کی بات وغیرہ. انہوں نے کہا جی ہم ونڈ انرجی لگا دی. اب دیکھیں صرف ان کو ایک ہی جگہ ملی, ایک ہے جی زورلو انرجی پاکستان لمیٹڈ ٹھٹا 56. آپ کہیں گے یار ابھی اتنی بتلی ہم بنا سکتے ہیں, تو وہ آئی پی پی کس مرض کی دعا ہے, وہ یہ کہ یہ دعا ہے, یہاں سے کنڈا ڈال کے لٹکا ہے. ایف ایف سی انرجی فوجی فرٹیلائزر کارپوریشن ہے, 58. اچھا جی پھر کیا, 3 جارج فسٹ ونڈ فارم 58.
फिर फाउंडेशन विंड एनर्जी 1 50, फिर फाउंडेशन विंड एनर्जी 2 58, फिर सफेयर, ये मीर साहब के जो यहाँ इन्होंने अपनी बेटी बनाई ब्याई हुई, सफेयर विंड एनर्जी 53, फिर यूनस एनर्जी 50, फिर मेट्रो पावर कंपनी 50, ठट्टा में सारी ठट्टा में गुल अहमद गुलान आलों की एनर्जी 50, फिर मास्टर विंड एनर्जी मास्टर ग्रुप की है गुजरात लेने मास्टर ग्रुप पर स्पिनिंग टेक्सटाइल मिल वाला का 50, फिर तनाजा जनरल 50 ठट्टा में, फिर हाइड्रो चाइना दाऊद विंड पावर 50, दाऊद एनर्जी हुसैन दाऊद जो है, फिर सचल एनर्जी डिपार्टमेंट 50, फिर यूनाइटेड एनर्जी पाकिस्तान विंड पावर 50, फिर जनाब एरेटिस्ट विंड एनर्जी 50, फिर एक्ट विंड टपाल विंड 50, 30 ये जो है ना टिपाल चाय वालों की, ये पीटीआई में शामिल हुआ था, मंडी बाबादी से भाग गया साला। और जो इजाजुल्लाह की सीट, जो सारा इन्वेस्टर ये है इजाजुल्लाह का बेली है ना, इजाजुल्लाह के साथ गया था इमरान खान के पास, जब टिकट मिली थी तो फिर बनाया था तो भाग गया, फिर अब उसने उसके बदले में ये ली थी यहाँ पे बावल नगर से शौकत वसरा वाली सीट पे, तमाम पैसा ये टपाल चाय वालों का है, ऐसे मीठा डाल डाल के आपको बता रहे। फिर जी हवा एनर्जी 50, फिर जंपर पावर 50, फिर जनाबली 3 जॉर्ज विंड फार्म 250, फिर 3 जॉर्ज विंड फार्म 350, ट्राइकॉन बोस्टन कंसल्टेंसी ए विंड 50, फिर ट्राइकॉन बोस्टन कंसल्टेंट बी 50, ट्राइकॉन बोस्टन कंसल्टेंट सी 50, फिर आ गया जी साइफर पावर मीर साहब वाला जो कुड़मों का 50, दीन